बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम कुरान मजीद के फर्स्ट पारे का खुलासा बयान करेंगे और इंशाल्लाह इस रमज़ान में इंशाल्लाह ताला हम वन बाय वन कुरान करीम के हर पारे का खुलासा बयान करेंगे और कोशिश करेंगे कि 30 रमज़ान तक आपके पास हर पारे का खुलासा मौजूद हो। कुरान करीम अल्लाह ताला का वो अजीम कलाम है जो तमाम इंसानियत के लिए हदायत का सरचश्मा है। आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम का इल्मी खुलासा बयान करेंगे और देखेंगे कि इसमें कौन कौन से बुनियादी मज़ामीन को बयान किया गया है। कुरान करीम इल्म का बहरे बेकरां है और हमारी ये कोशिश और हमारी ये साई इस समुंदर में से अपनी इस्तिताअत के मुताबिक चंद मोती चुनने के मुतरादिफ है। कुरान करीम फुरकान हमीद में पहले पारे में 5 बातों का जिक्र है। नंबर 1, इंसानों की 3 अकसाम बयान की गई हैं कि कितने तरह के लोग जो हैं वो इस दुनिया में पाए जाते हैं। और सेकंड नंबर, एजाज कुरान यानी कुरान की अजमत को बयान किया गया है। और थर्ड नंबर पर तख्लीक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक को और बड़े डिटेल के साथ ये बयान किया गया है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। और नंबर 4, अहवाल बनी इसराइल यानी बनी इसराइल के अहवाल को बयान किया गया है। और नंबर 5, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया है कि उन्होंने किस तरह जो है वो खाना काबा की तामीर नौ की। अब हम इन 5 चीज़ों को थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहले कुरान करीम फुरकान हमीद में यानी फर्स्ट पारे के स्टार्ट में इंसानों की 3 किस्में बयान की गई हैं कि इंसान जो है वो इस दुनिया में 3 तरह के इंसान रहते हैं। द नंबर 1 इज मोमिनीन यानी नेक लोग, और नंबर 2 कफ़ार, और नंबर 3 मुनाफिकीन। स्टार्टिंग में मोमिनीन की सिफात बयान की गई हैं कि किस तरह के लोग जो हैं वो मोमिनीन हैं या उनकी सिफात जो है वो क्या होंगी। क्योंकि कुरान करीम की अगर आप फर्स्ट आयात देखें, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, कि इस किताब में कोई शक नहीं और हदायत है लिल मुत्तकीन वास्ते परहेजगारों के लिए। यानी परहेजगारों के लिए क्या है, इसमें हदायत है। और आगे बताया गया है कि परहेजगार कौन कौन से लोग हैं और उनके अंदर कौन कौन सी खसूसियात जो हैं वो पाई जाएंगी। ठीक है, मोमिनीन में सबसे पहली जो खसूसियत होगी वो ईमान बिल गैब यानी गैब पर वो क्या करेंगे, ईमान रखेंगे। सेकंड जो मोमिनीन की सिफात यहाँ पे बयान हुई है वो है अकामत सलाह। अकामत सलाह यानी वो नमाज पढ़ने वाले होंगे। और थर्ड जो उनकी सिफात बयान हुई है वो इन्फाक फी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह ताला की राह में खर्च करने वाले होंगे। और नंबर 4 जो इनकी सिफात बयान हुई है ईमान बिल किताब यानी किताबों के ऊपर वो ईमान रखने वाले होंगे। और नंबर 5 जो उनकी सिफात बयान हुई है वो ईमान बिल आखरत यानी आखरत पर यकीन रखने वाले होंगे कि ये दुनिया जो है वो हमेशा के लिए नहीं है, बल्कि हमने एक दिन इस यहाँ से कूच कर जाना है। और डे ऑफ जजमेंट के ऊपर जो है उनका बिलीफ होगा कि हमने आखिरत में एक दिन जमा होना है, आखिरत का दिन आना है और जहां हम जो है वो दोबारा उठाए जाएंगे और उसके बाद हमारा हिसाब व किताब जो है वो स्टार्ट होगा। इंसानों की जो दूसरी किस्म बयान हुई है वो है कफ़ार। कफ़ार के बारे में कहा गया है कि उनके कानों और दिलों पर जो है वो मोहर लगी हुई है और उनके आंखों के आगे पर्दा है जिससे वो अच्छाई नहीं देख सकते। और थर्ड नंबर जो किस्म इंसानों की यहाँ पर बयान हुई है वो मुनाफिकीन है, और ये जो है वो कफ़ार से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। मुनाफिकीन की कुछ जो है वो निशानियां यहाँ पर मज़कूर हैं, यहाँ पर लिखी गई हैं कि वो जब भी बोलते हैं हमेशा झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं, ज़मीन में फसाद फैलाते हैं और अदम शऊर हैं, कल्बी उनके अंदर जो है वो बीमारी है। और याद रखिएगा कि मुनाफिकीन ये जो है ये कफ़ार से भी बदतर हैं। और यह है कि अगर कफ़ार से बदतर हैं तो इनकी सज़ा भी जो है वो कफ़ार से बदतर होगी, यानी ये जहन्नम के सबसे निचले गड़े में होंगे मुनाफिकीन जो हैं। और आज तक मुसलमानों को जितना भी नुकसान पहुंचा है
وہ منافقین نے پہنچایا ہے، اور منافقین احکام الہی کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ دوسری چیز جو فرسٹ پارے میں بیان ہوئی ہے وہ اعجاز قرآن ہے، یعنی قرآن کی عظمت بیان ہوئی ہے۔ جن صورتوں میں قرآن کی عظمت بیان ہوئی ہے وہ صورتیں حروف مقطعات سے سٹارٹ ہوتی ہیں، جس طرح سورہ بقرہ ہے، یہ سٹارٹ ہوئی ہے حروف مقطعات سے، الف لام میم، ٹھیک ہے، ان حروف کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے، اور حروف مقطعات کا مطلب جو ہے وہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں، اور ان کے علاوہ جو ہے وہ کوئی ان کا میننگ نہیں جانتا۔ یہ اللہ اور ان کے رسول کے درمیان جو ہے وہ راز و نیاز کی باتیں ہیں۔ اور ان آیات میں جو ہے وہ کفار کو چیلنج کیا گیا ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم جو ہے وہ کلام الہی نہیں ہے، تو اس کی صورت جیسی کوئی صورت آپ بنا کے ہمیں دکھا دیں۔ اور یہ آج تک جو ہے وہ چیلنج قائم ہے، جبکہ کفار جو ہے وہ اس طرح کی کوئی بھی صورت جو ہے وہ نہیں بنا سکے تھے اور اس چیز سے عاجز تھے۔ اور ان آیات میں بتایا گیا ہے کہ جو ہے وہ تم لوگ اللہ تعالیٰ کے کلام جیسا کوئی کلام بنانے سے عاجز ہو، یعنی بے بس ہو، آپ لوگ نہیں بنا سکتے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ اور تھرڈ نمبر پر جو فرسٹ پارے میں چیز ذکر ہوئی ہے وہ تخلیق حضرت آدم علیہ السلام، اور ان آیات میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے لے کر بلکہ اس سے بھی پہلے جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے یہ کہا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، اپنا نائب مقرر کرنا چاہتا ہوں، تو فرشتوں نے کیا کہا کہ انسان کو فسادی قرار دیا اور کہا کہ یہ زمین میں جا کے خون ریزی کرے گا۔ لیکن اس ٹائم اللہ تعالیٰ نے ہماری وکالت کی، یعنی انسانوں کی وکالت کی، اور کہا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، یعنی اس قصے میں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مذکور ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، ان کو کچھ جو ہے وہ اسماء یعنی نالج دیا گیا، اور اس کے بعد فرشتوں سے یہ پوچھا گیا کہ آپ جو ہے وہ ان چیزوں کے نام بتائیں، جبکہ وہ اس چیز سے عاجز تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو وہ چیزیں سکھائی ہوئی تھیں اور فرشتوں کو نہیں سکھائی تھیں۔ اور اس کے بعد فرشتوں کو یہ حکم دیا گیا کہ آپ کیا کریں، آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں۔ سب فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس یعنی شیطان نے سجدہ نہیں کیا۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ شیطان جو ہے وہ فرشتہ تھا، جبکہ فرشتہ نہیں تھا، وہ جن تھا، اور اس کو یہ جو مقام مرتبہ ملا تھا وہ عبادت و ریاضت کی وجہ سے ملا تھا، یعنی اس نے اتنی عبادت و ریاضت کی کہ اس کو یہ مقام مل گیا۔ جس طرح حالد صاحب کا شعر ہے کہ فرشتوں سے افضل ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے تھوڑی محنت زیادہ، یعنی انسان اگر اللہ تعالیٰ کی عبادت و ریاضت اور اللہ تعالیٰ کی بندگی اختیار کرے تو وہ اس مقام و مرتبے تک پہنچ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد شیطان نے سجدے سے انکار کیا اور اس کو اس دربار سے جو ہے وہ مردود قرار دے کر نکال دیا گیا۔ پھر جنت میں شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا کو بہکایا اور وہاں سے اس جنت سے نکلوایا، اور پھر انسان کو خلافت ارض یعنی زمین کی خلافت دینا، اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کرنا، ان سب چیزوں کا ذکر جو ہے وہ اس واقعے میں مذکور ہے، ان آیات میں مذکور ہیں، لکھا ہوا ہے۔ پہلے پارے میں جو نمبر 4 چیز بیان ہوئی ہے وہ ہے احوال بنی اسرائیل۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے بنی اسرائیل کو اپنی نعمتیں یاد کروائیں، ان کی یاد دہانی کروائی کہ میں نے تم پر کون کون سی جو ہے وہ نعمتیں نازل کی ہیں، کس طرح جو ہے وہ فرعون کے ظلم سے تمہیں نجات دی، سمندر کا پھٹنا، اور پھر جو ہے وہ آپ کا دشمن یعنی بنی اسرائیل کا دشمن سمندر میں غرق ہونا، من و سلوہ، اور کتابیں عطا کرنا، اور انبیاء کرام بھیجنا، یعنی ان ساری نعمتوں کا اللہ تعالیٰ نے وہاں پر تذکرہ کیا ہے۔ لیکن بنی اسرائیل نے کیا کیا تھا، ان ساری نعمتوں کا کفران نعمت یعنی نعمتوں کو جھٹلایا تھا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں، بار بار معجزات دیکھنے کے باوجود اعتراضات اور مطالبات، اور یہاں تک کہ بعض انبیاء کو انہوں نے جھٹلایا، یہاں تک کہ قتل بھی کر دیا۔ اس طرح احوال بنی اسرائیل میں 2 باتوں کا ذکر ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ان کو دیں، اور سیکنڈ نمبر پر جو انہوں نے کفران نعمت کیا۔ پہلے پارے میں جو نمبر 5 اور آخری چیز بیان ہوئی ہے وہ قصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا خانہ کعبہ کی تعمیر نو کرنا، اس کا ذکر موجود ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے اسے قبول کروانا اور امت مسلمہ کے لیے دعا کرنا،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے لیے دعا کرنا، ان سب باتوں کا ذکر پہلے پارے میں موجود ہے۔ پہلے پارے کا آغاز بھی ہدایت کی دعا سے ہوتا ہے اور اینڈ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا پر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم پارہ نمبر 2 کا خلاصہ بیان کریں گے، اور اسی طرح انشاءاللہ 1 بائی 1 ہم ہر پارے کا خلاصہ بیان کریں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔